إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. سورة النحل کا ایک اہم مضمون مشرکین مکہ کے اس عقیدے کے بیان کے بارے میں ہے جو انکار آخرت سے تعلق رکھتا ہے، اور یہاں اس بات آخرت کی دلیلیں فراہم کی گئی ہیں۔ وہ یہ کہتے تھے، بلکہ کڑی کڑی قسمیں کھا کر کہتے تھے، واقسمو باللہ جہد ایمانی لا یبعث اللہ من یموت، جو مر جائے گا اس کو اللہ تعالیٰ ہرگز ہرگز زندہ نہیں کرے گا۔ یعنی امکان آخرت کے بارے میں پورے یقین کے ساتھ انکار کرنا، ایک تو شک کا رویہ ہوتا ہے، ایک یقین کے ساتھ انکار کا رویہ ہوتا تھا۔ تو یہ یعنی قسمیں کھاتے تھے اور اللہ کی قسم کھا کر کہتے تھے کہ اللہ کسی کو مرنے کے بعد زندہ نہیں کرے گا۔ اور اس کے بارے میں ان لوگوں کو جواب دیا گیا کہ تم لوگ بڑے عجیب ہو، ایک طرف تو آخرت کے بارے میں کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ ہرگز مرنے والوں کو دوبارہ زندہ نہیں کرے گا، اور دوسری طرف دوسرے خداؤں اور بتوں کی پوجا کرتے ہو، اور امواتن، یہ دوسرے جو تمہارے خدا ہیں یہ مرے ہوئے لوگ ہیں، غیر احیا، یہ زندہ نہیں ہیں، وما یشعرون ایانا یبعثون، یہ بھی نہیں جانتے کہ یہ قبر سے کب اٹھائے جائیں گے۔ تو اللہ کے بارے میں تمہیں غلط فہمی ہے کہ وہ زندہ نہیں کرے گا، اور اپنے آلہا اور اپنے خداؤں کے بارے میں یہ یقین ہے کہ وہ تمہاری مدد کریں گے۔ تو اللہ نے ایک ہی تیر سے دو شکار کرتے ہوئے کہا کہ یہ تمہارے عقائد توحید کے بارے میں بھی غلط ہیں اور آخرت کے بارے میں غلط ہیں۔ تم جن ہستیوں کو صاحب اختیار سمجھتے ہو وہ مردہ ہیں، وہ زندہ نہیں ہیں، ان بیچاروں کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی اور کب تک انہیں ان قبروں میں زندہ رہنا ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے یہ بات بھی بتائی گئی کہ قیامت کے دن کیا ہوگا، وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، قیامت کے دن ہم ہر امت سے ایک شہید اور ایک گواہ کھڑا کریں گے، ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، اور کافروں کو کوئی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ توبہ کریں اور اللہ کو راضی کریں، اور ان کے خلاف اتمام حجت ہو کر رہے گی۔ دیکھیے دوسری جگہ فرمایا گیا، وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر گروہ میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے خود ان کی اندر سے، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو علی ہؤلاء، ان قریش کے لوگوں کے خلاف گواہ بنا کر کھڑا کریں گے، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ، تو بتایا گیا کہ یہ قرآن ہم نے آپ پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نازل کیا ہے، جو ہر چیز کو کھولتا ہے، اور یہ ہدایت ہے، رحمت ہے، اور اسلام قبول کرنے والوں کے لیے، مسلمین کے لیے یہ بشرا ہے، یہ خوشخبری دینے والا کلام ہے۔ متقی اور پرہیزگار لوگوں کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو آخرت پر پختہ یقین رکھتے ہوں، اور جنت اصل میں دار المتقین ہے۔ وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا خَيْرًا لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ، تو وہاں پر ان کے لیے دار متقین ہے، وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ، اور کتنا اچھا گھر ہے
متقین کے لیے، اور وہ اعتراف کریں گے کہ ہمیں وہاں پر ساری نعمتیں مل گئی ہیں۔ ہجرت کرنے والے مظلوم مسلمانوں کو نہ صرف دنیا میں بہترین اجر ملے گا بلکہ آخرت میں بھی بہترین ٹھکانہ اور اجر ملے گا۔ چنانچہ آیت نمبر 41 میں یہ وضاحت کی گئی۔ تو سورۃ النحل اگرچہ کہ ایک مکی سورت ہے، لیکن یہاں ہجرت کی بشارت بھی ہے اور مدینہ کی طرف اور پھر جنت کی طرف زندگی کی خوشخبری ہے۔ والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا، تو جن لوگوں نے والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا، ظلم کے بعد جن لوگوں نے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہجرت کی، لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ، ہم ضرور بضرور ان کو دنیا میں ایک بہترین ٹھکانہ فراہم کریں گے۔ تو وَلَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً سے مراد یہاں پر مدینہ منورہ کا ٹھکانہ ہے، مکے سے ہجرت کر کے وہاں آپ کو مقام ملے گا۔ وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ، اور اس سے کہیں زیادہ اجر، مدینے سے زیادہ کہیں بہتر اجر وہ آخرت کا اجر ہے۔ اور پھر یہ بات بتائی گئی کہ ایمان نہ رکھنے والے لوگوں کے لیے جو آخرت کا انکار کرتے ہیں، بری تمثیلیں اور مثالیں ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے بہترین تمثیل ہے کیونکہ وہ بہترین صفات سے متصف ہے۔ للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء، ان کے لیے ایک بری مثال ہے۔ وللہ المثل الاعلی، اور اللہ تعالیٰ کے لیے بہترین مثال ہے۔ وہو العزیز الحکیم، ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم۔